وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة الف الف مرة۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ الجاثیہ آیت نمبر ایک حصہ اول۔ آج کا موضوع، کیا ہم سیدھے راستے سے ہٹ چکے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ ان المتقین فی مقام امین، بے شک پرہیزگار لوگ امن والے مقام میں ہوں گے۔ فی جنات وعیون، باغات اور چشموں میں۔ یلبسون من سندس و استبرق متقابلین، باریک اور دبیز ریشم کا لباس پہنے ہوں گے، آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ کذالک وزوجناہم بحور عین، اسی طرح ہی ہوگا اور ہم انہیں گوری رنگت والی کشادہ چشم حوروں سے بیاہ دیں گے۔ یدعون فیہا بکل فاکہت آمنین، وہاں بیٹھے اطمینان سے ہر طرح کے پھل اور میوے طلب کرتے ہوں گے۔ لا یذوقون فیہا الموت الا الموتۃ الاولی ووقاہم عذاب الجحیم، اس جنت میں موت کا مزہ نہیں چکھیں گے سوائے اس پہلی موت کے جو گزر چکی ہوگی، اور اللہ انہیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے گا۔ فضلا من ربک ذلک هو الفوز العظیم، یہ آپ کے رب کا فضل ہے، یعنی آپ کا رب آپ کے وسیلے سے ہی عطا کرے گا، یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون، بس ہم نے آپ ہی کی زبان میں اس قرآن کو آسان کر دیا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ فارتقب انهم مرتقبون، سو آپ بھی انتظار فرمائیں، یقیناً وہ بھی انتظار کر رہے ہیں، آپ ان کا حشر و انتقام دیکھیں گے اور وہ آپ کی شان اور آپ کے تصدق سے مومنوں پر میرا انعام دیکھیں گے۔ سامعین اکرام، سورہ الجاثیہ آیت نمبر ایک حامیم، اس کا معنی اللہ بہتر جانتے ہیں۔ تنزیل الکتاب، نزول اس کتاب، نزول اس کتاب کا من اللہ العزیز الحکیم، اس ذات کی طرف سے ہے، اللہ جو کہ العزیز غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ ان فی السماوات والارض،
بے شک آسمانوں اور زمین میں لآیاتن بہت سی نشانیاں ہیں للمؤمنین ایمان لانے والوں کے لیے، وفی خلقکم اور تمہاری اپنی پیدائش میں بھی، وما یبث من دابا اور جو بھی اللہ تعالیٰ نے پھیلا دیے ہیں جاندار زمین میں، ان میں بھی نشانیاں ہیں لقومی یوقنون جو لوگ یقین لانے والے ہیں، واختلاف اللیل والنہار اور اختلاف رات اور دن کے، وما انزل اللہ من السماء من الرزق اور جو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے رزق نازل کیا ہے، فاحیا بہ الارض بعد موتها پس زندہ کی ہے زمین بعد اس کی موت کے، وتصریف الرياح اور ہواؤں کی گردش میں، آیات ان نشانیاں ہیں لقوم یعقلون جو عقل سے کام لیتے ہیں، تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جنہیں ہم تمہیں ٹھیک ٹھیک بیان کر رہے ہیں، فبأی حدیث بعدہ یؤمنون پس ان آیات کے بعد اور کون سی بات ہے جس پر یہ لوگ ایمان لائیں گے؟ سامعین کرام، سورہ الجاثیہ کی ابتدائی چند آیات کی میں نے تلاوت اس لیے کی تھوڑا سا آپ کے ذہن میں ہو جائے کہ مضمون کیا بیان ہو رہا ہے۔ سورہ جاثیہ جو ہے یہ حوامیم سبعہ کا حصہ ہے سامعین کرام، یہ یعنی سات ایسی صورتیں جس کے شروع میں حم میم آئی ہے، اس کے بنیادی مضامین جو ہیں وہ وہی ہیں جو مکی صورتوں کے ہوتے ہیں، یعنی توحید، رسالت اور آخرت، اور جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہیں اس میں اللہ تعالیٰ اپنی توحید کی طرف ہمیں متوجہ کر رہا ہے۔ اور بات یہ ہے سامعین کرام، یہ گفتگو کے شروع میں میں یہ بات ضرور کروں گا کہ ان آیات کا نزول ہمارے لیے ہے۔ میں آپ کو کہہ چکا ہوں کہ ہم ویسی ہی جہالت میں ہیں، تاریکی میں ہیں، اندھیروں میں ہیں، جیسے کہ جس وقت یہ قرآن نازل ہو رہا تھا، یعنی 590 میں، جس طرح جہالت تھی، اندھیرے تھے، جس طرح ان مشرکوں کو سمجھایا جا رہا تھا، اللہ تعالیٰ اپنی شفقت سے سمجھا رہا تھا کہ بھئی تم نے اگر میری نشانیاں دیکھی ہیں تو یہ نشانیاں موجود ہیں۔ اصل میں اس وقت جو تھے کافر جو تھے مختلف نشانیوں کے طلبگار تھے۔ دیکھیں، ایک بات تو میں یہ وضاحت کر دوں، آیت لآیات کا تذکرہ ہوا ہے نا تقریباً ہر آیت میں کہ زمین اور نشان جو ہے، زمین اور آسمان اس میں نشانی ہے، تمہارے اپنے تخلیق میں نشانی ہے، جو بھی مخلوق میں نے پھیلائی ہے اس میں نشانی ہے۔ آیت کا دو معنی ہے سامنے کرم، آیت ایک تو معنی نشانی، اور یہ قرآن میں بطور معجزہ بھی استعمال ہوتا ہے، اور بنیادی معنی اس کے نشانی ہیں۔ اسی طرح کلام پاک کی ہر آیت جو ہے وہ بھی آیت کہلاتی ہے، وہ بھی ایک نشانی ہے سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کے کلام کی ایک نشانی ہے ہر ایک آیت جو ہے۔ بہرحال تو اس وقت یہ تھا کہ مشرکین مکہ جو تھے وہ مختلف قسم کی نشانیوں کے طلبگار تھے کہ تم اگر نبی ہو تو تمہارے ساتھ فرشتے کیوں نہیں ہیں، تم اگر نبی ہو تو یہ زمین یہ تمہارے لیے سونے چاندی کے ڈھیر ہونے چاہیے، یا تمہارا ایک عالی شان محل ہونا چاہیے، او تکون لک جنت مختلف پھلوں کے میوے، اور یا نہریں نکال دو، یہ نشانی کے طور پہ ہم مان جائیں گے پھر، اور مختلف قسم کی نشانی ہے۔ تو بہرحال معجزہ یعنی وہ چیز جس کو دیکھ کر انسان اللہ کو تسلیم کر لے یا کسی بھی بات کا قائل ہو جائے، تو وہ ایک نشانی کہلاتی ہے۔ تو معجزات جو ہیں سامعین کرام، یہ اللہ تعالیٰ کی عام طور پہ عادت کریمہ نہیں ہے کہ پیغمبر کو ایسے معجزات، یعنی ظاہر کھلے طور پہ یہ معجزات دے کے نہیں بھجواتا اللہ تعالیٰ، اور بلکہ اللہ تعالیٰ نشانیوں کے ذریعے آیات، جیسے کہ اس میں ہے
سورہ یوسف میں ہے نا کہ قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرہ، میں دعوت دیتا ہوں تمہیں بصیرت دلائل کی بنا، بصیرت کہتے ہیں دلائل، دلائل سے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ جو نشانیاں ہیں یہ بھی دلیل ہوتی ہیں، جو معجزات ہوتے ہیں وہ بھی دلیل ہو سکتے ہیں. سامع کرام، جس طرح کے معجزات دیے گئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، ید بیضہ اور اژدہا، وہ بھی ایک دلیل تھی. قد جئناک بآیۃ من ربک، ہم آپ کے سامنے، فرعون کو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہم آئے، ہم دونوں آئے آپ کے ساتھ رب، آپ کے تمہارے رب کی طرف سے نشانی لے کر، یعنی دلیل سے آئے. تو بہرحال وہ جو کچھ وہ گفتگو ہوئی وہ ہوئی ان کے درمیان. میں تو سورہ جاثیہ کی بات کر رہا ہوں. عام طور پہ سامعین کرام، بات یہ ہے کہ ہم انسان جو ہے، ایک تو میں آپ کو میں نے یہ کہا ہے کہ انسان کی جو عقل ہے، ہمارے پاس جو عقل ہے نا، اس کی جو دوڑ ہے وہ صرف ظاہر تک ہے، یعنی اس کی پہنچ جو ہے وہ ظاہر تک ہے، ظاہر کے بعد اس کی پہنچ ختم ہو جاتی ہے. چونکہ اس کے مقصد اور مقصد تک پہنچنے کا جو طریقہ ہے، اس کا تعلق باطن سے ہے، تو وہ اس کی سمجھ میں نہیں آتا. اور یہ بات بھی میں آپ کو عرض کر دوں سامعین کرام، کہ ہم، یعنی یہ تو میں نے آپ کو کہہ دیا نا کہ انسان کی جو عقل ہے وہ ظاہر تک کام کرتی ہے. اب ظاہر کی جو نشانیاں ہیں اس کو نظر آتی ہیں، مثال کے طور پہ سونا چاندی ہے، یہ یعنی مال و دولت، سونا چاندی، یہ اس میں کوئی نشانی دیکھتا ہے، نشانی ظاہر کی نشانی دیکھتا ہے کہ بھئی یہ تو بڑی فائدے والی چیز ہے، اس سونے کے تو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا ہے، یہ تو ہاتھوں ہاتھ بک جاتا ہے، اس کی تو ہاتھوں ہاتھ قیمت آ جاتی ہے، یہ ظاہر میں اس کو ایک نشانی سمجھتا ہے. پھر ہم نے، اگر آپ دیکھیں اور غور کریں سامعین کرام، تو دولت، عزت اور شہرت عام طور پہ یہ تین چیزوں کے طلبگار ہوتے ہیں، یا دوسرے الفاظ میں زن، زر، زمین. عورت، دولت اور زمین، یہ بھی ہمیں نظر آتی ہیں، عورت بھی نظر آتی ہے، دولت بھی نظر آتی ہے. تو ان چیزوں کے آپ دیکھیں کہ ہمارے جھگڑوں کی بنیاد جو ہے، کچہریاں بری ہیں انہی تین مسائل سے، خانگی معاملات ہیں اور اس کی شکایتیں ہیں، زمین کے معاملات ہیں اس کی، اور پیسے کے لین دین کے معاملات ہیں. اس کے علاوہ کچھ ہے مسئلہ ہمارا کچہریوں میں؟ اور تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہمارا. تو یہ ظاہر تک ہماری نظر محدود ہے. اور دیکھیں، میں ایک بات نہایت آہستگی سے کہنا چاہتا ہوں تاکہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ ایک جذباتی گفتگو اس نے شروع کر رکھی ہے اور جذبات کی رہ میں بہ کے اپنی مرضی سے کچھ کہہ رہا ہے، ایسی بات نہیں ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. دیکھیں، دلیل، ہم انسانیت جو ہے یہ دلیل مانگتی ہے، دلیل. میں نے یہاں آیت کا ترجمہ آپ کے سامنے کہا نا، دلیل. انسان یا ہمارا جو ذہن ہے یہ دلیل مانگتا ہے. مثال کے طور پہ ایک بچہ جو ہے، میں اس نے میٹرک یا ایف ایس سی پاس کر لیا ہے، اب اس کے سامنے آگے جو ہے انجینئرنگ ہے، میڈیکل ہے، تو اب وہ کہاں جائے گا؟ اب مثال کے طور پہ ایک بچہ جو ہے اپنے کیریئر کے لیے میڈیکل کالج چلا جاتا ہے، اب دلیل اس کی یہ ہے اس کے سامنے کہ بھئی دیکھو میرے محلے میں وہ ڈاکٹر کی دکان ہے، کلینک ہے، اور وہ دھڑا دھڑ پیسے کما رہا ہے اور مریضوں کی کھال کو اتار رہا ہے، تو میں نے بھی اسی طرح، مجھے بھی اتنے بڑے پیسے چاہیے. آپ کو معلوم ہے بعض ڈاکٹروں کی روزانہ کی آمدنی 1,00,000 ہوتی ہے، بعض کی 50,000 ہوتی ہے، جو بھی، اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بھئی اتنے مریض ہیں اور اس کی فیس جو ہے اتنی ہے اور یہ خوب پیسے بنا رہے. ہمارے منہ میں بھی رال آ جاتی ہے، بچے کے والدین کے منہ میں رال آتی ہے، بچے کے منہ میں بھی رال آتی ہے کہ بھئی مجھے بھی پیسے اچھے لگتے ہیں. اس کو دلیل بنا کے یہ 5 سال خوب محنت سے گزارتا ہے اور خوب دقیق کتابیں پڑھتا ہے، مشقت کرتا ہے، یہ بچہ جو ہے محنت کرتا ہے، سفر کرتا ہے، پیسے خرچ کرتا ہے. ایک دلیل ہوتی ہے اس کے ذمہ، اس کے سامنے کہ بھئی یہ میں کر لوں گا،
تو بس میں اس ڈاکٹر کی طرح بن جاؤں گا اور بس میرے نام کے ساتھ بھی ڈاکٹر لگ جائے گا اور میرے کام بھی پھر وہ ہوں گے ڈاکٹروں والے، چمڑی ادھیڑنے والے، تو بس میں تو یہی بننا چاہتا ہوں۔ پھر اس ایک منزل اس کے سامنے ہوتی ہے، میں ویسی مثال کے طور پہ، بچے ناراض نہ ہوں جو میڈیکل کے طالب علم ہیں، میں ویسی ایک بات کر رہا ہوں، حقیقی بات ہے۔ جب تک ایک منزل آپ کے سامنے نہ ہو، جب تک ایک دلیل آپ کے سامنے نہ ہو، تو آپ وہ کام نہیں کرتے، اور دلیل سے ہر کام جو ہے آپ دلائل کو دیکھ کے، دنیا کے سارے کام جو ہیں دلائل کو دیکھ کے اس کے بارے میں فیصلہ کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ ایک واشنگ مشین لے رہے ہیں، تو آپ ظاہر ہے کہ اپنی معلومات تو کریں گے، بیگم سے پوچھیں گے کہ ایسی مشین چاہیے، پھر دکانوں پہ جائیں گے، مختلف مشینیں دیکھیں گے، اور پھر ایک دلیل سے آپ اپنے لیے ایک بہترین مشین خرید لیں گے۔ اسی طرح آپ گھر کی تلاش میں ہیں، پہلے آپ جگہ کا کہ بھئی میں نے کہاں رہنا ہے، مثال کے طور پہ، پھر اسی طرح یہ ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں۔ صاحب نے کہا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میں آپ کو یہ بھی کہہ رہا ہوں، یعنی مثال کے طور پہ کہ آپ بھوکے ہیں، شہر سے باہر ہیں، یا اپنے شہر میں گھر میں بیگم صاحبہ نہیں ہے، آپ نے کھانا کھانا ہے، آپ چلتے ہیں، آپ ہوٹل کا وہ سوچتے ہیں کہ چلو ہوٹل میں جا کے کھانا کھا لیتے، تو آپ مختلف ہوٹل دیکھتے ہیں، ایک اچھے ہوٹل کا آپ انتخاب کرتے ہیں۔ اب سامعین کرام، میں اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں، یہاں اصل میں آیات کا لفظ بڑا استعمال ہوا ہے کہ ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین وما خلقکم وما یبث من دابۃ آیات لقوم یوقنون واختلاف اللیل والنہار وما انزل اللہ من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون۔ یہ دیکھیں، ہر آیت میں آیت کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور یہ بڑی حکمت والی باتیں ہیں سامنے کرام، اور حکمت والا کلام ہے اور حکمت والی باتیں، ہمیں یہ حکمت جاننی چاہیے۔ قرآن حکیم، بڑی حکمت والی باتیں ہیں سامنے کام، یہ عام، اس کو آپ ایک مروجہ، کم از کم میں آپ سے جو بات چیت کر رہا ہوں یا آپ بیٹھتے ہیں میری بات سنتے ہیں، تو میں آپ سے یہ مخاطب ہوں کہ اس کو ایک عام درس کے طور پہ آپ نہ لیں، روایتی طور پہ اس کو نہ لیں، اور خاص طور پہ، یعنی میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ ہر آیت کے مفاہیم کو سمجھ کے میں آپ سے بات کروں، اگرچہ میں عالم نہیں ہوں بلکہ طالب علم ہوں، لیکن پھر بھی میں سوچ سمجھ کے آپ سے بات کرتا ہوں۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اب دیکھیں، انسان کی نجات جو ہے وہ توحید میں ہے، انسان کی بربادی جو ہے وہ شرک میں ہے۔ اگر توحید انسان کی سمجھ میں نہیں آتی، تو پھر یہ شرک میں مبتلا رہے گا۔ انسان کا ابتدا جو ہے وہ، یعنی جب یہ عقل سے کام لینا شروع کرتا ہے، یعنی عاقل اور بالغ ہو جاتا ہے، تو اس کی نظر ظاہر پر ہوتی ہے، باطن پہ نہیں ہوتی، لیکن اسے باطن کی ضرورت ہے، روشنی کی ضرورت ہے۔ اب اس کے سامنے، یعنی باطن کی طرف متوجہ ہونے کے لیے، اللہ کی توحید کی طرف متوجہ ہونے کے لیے نشانیاں درکار ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ اسے فرماتا ہے، یہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے چند پڑھی ہے نا، تو اس میں اللہ تعالیٰ پھر فرماتا ہے، خاص طور پہ آیت نمبر 5 میں، آیات لقومی یعقلون، جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ بہرحال، ایک میں مضمون کو گنجلک نہیں کرنا چاہتا، آپ کو یعنی پریشان نہیں کرنا چاہتا، اور میں ایک ہی نقطہ ہے میرا کہ یہ، ایک تو آپ یہ دیکھیں کہ اس سورت کے نزول کے وقت کیا ہے، 590، جس وقت یعنی مخاطب جو ہیں مشرکین مکہ ہیں، اور ان کو توحید کی دعوت دی جا رہی ہے، پھر توحید کے لیے دلائل کی چونکہ ضرورت ہے، تو وہ دلائل دیے جا رہے ہیں۔
لیکن اب یہ دلیل دلیل میں فرق ہے. ایک دلیل تو وہ ہے سامعین اکرام کہ وہ جس کو ہم معجزہ کہتے ہیں کہ وہ جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کو دے دیا گیا یا وغیرہ وغیرہ نا, تو وہ تو اللہ تعالیٰ کی عام عادت کریمہ نہیں ہے. پیغمبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں, آپ کو معلوم ہے سامعین اکرام کہ ان کی دعوت دلائل کی بنا پہ ہے, اعلیٰ بصیرت اعلیٰ وجہ البصیرت. تو توحید کی مجھے بھی ضرورت ہے, آپ کو بھی ضرورت ہے, اور ان مشرکین مکہ کو بھی ضرورت تھی جس طرح ان کو ضرورت تھی. لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ یقین کر لیں کہ جس طرح وہ لوگ اندھیروں میں تھے دور جاہلیت کے, اسی طریقے سے ہم لوگ بھی اندھیروں میں ہیں. توحید ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی. ہم تو دیکھ رہے ہیں, ہمارے سامنے ظاہری دلائل موجود ہیں کہ دیکھو وہ اچھی لڑکی ہے, وہ اچھا لڑکا ہے, وہ دیکھو پیسے, وہ دیکھو سونا چاندی, وہ دیکھو مکان, وہ دیکھو موٹر کار, یہ سب دلائل ہیں ہمارے سامنے. ہم پھر اس پر غش کھا جاتے ہیں. کیا غشی کا دورہ پڑ جاتا ہے ان ساری چیزوں کو دیکھ کے, ہمیں غشی کا کہ بھئی ہمیں تو یہی چاہیے, یہ تو بہت اچھی چیز ہے. زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ. یہ چیزیں جو ہیں یہ مزین ہمارے سامنے مزین ہوتی ہیں, ہم ان پہ غش کھا کے گر پڑتے ہیں اور ان میں پھر مشغول ہو جاتے ہیں, اور ایسے مشغول ہوتے ہیں کہ ہمیں باطن کی طرف نظر کرنے کی مہلت ہی نہیں ملتی. آپ دیکھیں بچپن سے آپ اپنے بچوں کو تیار کرتے ہیں دنیا کے دوزخ میں جلنے کے لیے, لعنتی دنیا میں زندگی ضائع کرنے کے لیے آپ اپنے بچوں کو تیار کرتے ہیں کہ بچے تم نے پڑھنا ہے, تم نے بڑا آدمی بننا ہے. یہ ہم کہتے ہیں نا, میری دماغ میں تو ذرا زیادہ سخت الفاظ ہیں لیکن میں نہیں کہوں گا, تم نے بڑا آدمی بننا ہے. اب بڑا آدمی ہماری نظر میں کیا ہے, یہ انجینئر صاحب ہیں, یہ ڈاکٹر صاحب ہیں, یہ وزیر اعلیٰ صاحب ہیں, یہ وزیر صاحب ہیں, یہ وزیر اعظم صاحب ہیں, یہ چیف جسٹس ہیں, یہ آرمی چیف ہیں, یہ بریگیڈیئر ہیں, یہ فور سٹار جنرل ہیں, بڑا آدمی. یہ کیسی ہماری ذہنیت بن گئی ہے, آپ دیکھیں نا, آپ سوچیں تھوڑی سی کیسی ذہنیت بن گئی. بڑے آدمی ہم نے یہ سمجھ لیے, بڑا آدمی تو اس حساب سے فرعون بھی تھا, قارون بھی تھا بڑا آدمی, جس کے خزانے جو تھے, اس کی کنجیاں جو تھیں وہ ایک مضبوط جماعت نہیں اٹھا سکتی تھی. لِتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ اُولِي الْقُوَّةِ, لیکن وہ اتراتا تھا. یہ کیسی بڑائی ہے سامنے کرام, جس پہ ہم خود بھی بڑے بننا چاہتے ہیں اور اپنے بچوں اور اس کو بھی ایسی دوزخ میں جھونکنا چاہتے ہیں. یہ کیسی بڑائی ہے, یہ کیسی دنیا ہے جس پر ہم نے غش کھا لیا ہے اور بس اسی کے پیچھے پڑ گئے ہیں. اصل وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ, اصل گھر تو آخرت کا ہے. یہ کیسی ہماری ذہنیت مسخ ہو چکی ہے. اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں, جب سے ہمارا سقوط ہوا ہے, سقوط بغداد, اور لاکھوں ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں تہ تیخ کر دیے گئے, اس وقت سے لے کر آج تک وہ سقوط کا مرحلہ جاری ہے. ہمارا سقوط ہے, اس وقت بھی ہم سقوط امت ہے. یہ ہم بحیثیت امت جو ہے سب لوگ یعنی ذلت کی گہرائیوں میں ہیں, دنیا داری کے پیچھے پڑ گئے ہیں. اور دنیا داری کیا ہے؟ خواری اور ذلت. اور پھر عجب طرفہ تماشا ہے کہ وہ گمراہ قوم عیسائی, اس کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے کوڑا دے کے ان کو کہا ہے کہ ان کو پیٹو, یہودیوں کے ہاتھ میں کوڑا دے کے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اس امت کو پیٹو, جو کہ میری نہ توحید کو مانتی ہے, نہ رسالت کو مانتی ہے, نہ جنت کو مانتی ہے, نہ باعث بعد الموت کو مانتی ہے,
نہ آخرت کو مانتی ہے. پیٹو اس کو. آج بری طرح ہم اللہ تعالیٰ کے عذاب میں مبتلا ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں. مجھے بعض لوگ کہتے ہیں کہاں ہیں وہ عذاب جو تم کہتے ہو کہ ہم تو کیسے عذاب میں. آپ کو یعنی پتہ بھی آپ کو نہیں چل رہا. یحسبون انہم مقتدون, قرآن میں ہمارے لیے الفاظ آئے ہیں, خیال یہ کرتے ہیں, ساری کوششیں دنیا کے لیے ہیں. دل سعیہم فی الحیات الدنیا ویحسبون انہم مقتدون, خیال ان کا یہ ہے کہ وہ کچھ یعنی ہدایت پر ہیں, بالکل ٹھیک ہیں. ہم کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے, ہمارا کیا ہے. آج دیکھیں 2018 کی میں بات کر رہا ہوں, الیکشن ہونے والے ہیں, کسی کا یہ نعرہ نہیں ہے کہ ہم اسلام کا بول بالا چاہتے ہیں, ہم مسلمان بننا چاہتے ہیں, ہم نے اللہ کی اطاعت کرنی ہے, اس کے لیے ہم پروگرام بنائیں گے, علماء کو بٹھائیں گے, مجالس ہوں گی, مذاکرے ہوں گے, بحث تمہیس ہوگی, دلائل سے پاکستان کے لوگوں کو اللہ کی بندگی کی طرف راغب کیا جائے گا. ایسا کہیں سنا ہے آپ نے؟ نو, ناٹ ایٹ آل. اصلاح امت یہ منشور ہی نہیں ہے ہمارا. امت تو بگڑ گئی ہے لیکن اصلاح امت جو ہے وہ ہمارا منشور ہی نہیں ہے. آپ دیکھ لیں جو بھی آپ کی سیاسی پارٹیاں ہیں, خواہ وہ مذہبی ہیں خواہ وہ سیاسی ہیں, لیکن اصلاح امت کا کوئی منشور نہیں ہے. ہاں دعوے ہوں گے اسلامی پارٹیوں کے, ہم نظام مصطفیٰ نافذ کریں گے. بھئی پہلے مسلمان تو پیدا کرو, مسلمانوں کو تو جگاؤ. کس لوگوں پہ تم اسلام نافذ کرنا چاہتے ہو؟ کن لوگوں پہ اسلام؟ جو مسلمان ہی نہیں ہیں, جن کا عقیدہ توحید پر ہے ہی نہیں, جن کا عقیدہ سارا دنیا پر ہے, جنہوں نے اللہ کے ساتھ بے شمار بت بنائے ہوئے ہیں, شریک بنائے ہوئے ہیں اس کے. یحبونہم کحب اللہ. تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں سامنے کرام, یہ سوچنے کا مقام ہے. ہم قرآن کی تلاوت تو کر رہے ہیں لیکن میں یعنی میں جو آپ سے بات چیت کر رہا ہوں ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں آپ کو یعنی کوئی اپنی خطابت کا زور آپ پہ جادو جگانا, آپ اور نہ آپ سے کوئی میں تعریف سننا چاہتا ہوں, نہ اور کوئی غرض ہے میری. غرض کیا ہے کہ ہم سمجھیں, عقل سے کام لیں, اللہ کی نشانیوں کو دیکھ لیں, پھر کیا ہو اس کے سامنے اپنا سر جھکا دیں, یعنی اس کے سامنے اپنا سر سر بندگی جھکا دیں اور کہیں اللہ تو ہی ہماری منزل ہے, تو ہی ہمارا مولا ہے, تو ہی رب ہے, تو ہی ہمارا مقصود ہے, تو ہی ہمارا محبوب ہے, اور ہم تیرے بندے بننا چاہتے ہیں اور ہم تیرے راستے پر رواں دواں ہونا چاہتے ہیں. بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, حامیم, تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم. ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین وفی خلقکم وما یبث من دابۃ آیات لقوم یوقنون واختلاف اللیل والنہار وما انزل اللہ من السماء من رزق فأحیا به الارض بعد موتها وتصریف الرياح آیات لقوم یعقلون. تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق فبأی حدیث بعد اللہ وآیاته یؤمنون.
اب ان آیت کی تلاوت و ترجمہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of God, the gracious, the merciful. حامیم. ہا میم. تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم. The revelation of the book is from God, the exalted in might, the wise. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. In the heavens and the earth are proofs for the believers. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. And in your own creation, and in the creatures he scattered, are signs for people of firm faith. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. And in the alternation of night and day, and in the sustenance God sends down from the sky, with which he revives the earth after its death, and in the circulation of the winds, are marvels for people who reason. سامعین کرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.